So let's talk about marriage and rehabilitation. Marriage is a form of rehabilitation. When we discuss about marriage, हमारे दिमाग में आती है बात कि हम कहें कि इसकी शादी करा दो, ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा या ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी। फिर हम कहते हैं कि इसके बच्चे हो जाएंगे तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ये ठीक हो जाएगी। तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। आपको जो है वो ये वाली इस वाली सोच से बहुत आगे निकलना है कि अगर किसी की शादी हो जाए तो वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा या वो ठीक हो जाएगी। और भी बहुत सारे मसले इंसान के साथ चल रहे होते हैं जिसमें आप कहते हैं कि पहले इसकी रिहैब कराते हैं, पहले इसकी मेंटल हेल्थ के ऊपर काम करते हैं, फिर उसके बाद जो है हम इसकी शादी कराएँ ताकि दोनों पार्टनर्स की लाइफ जो है वो अच्छे से गुज़र सके। ना कि आप एक बिल्कुल अनस्टेबल इंसान जो बिल्कुल आपके जो डिप्रेशन, एंग्ज़ायटी या किसी भी चीज़ से लड़ रहा है और या फिर वो किसी भी साइकियाट्रिक इलनेस से लड़ रहा है, तो आप उसकी जो है वो शादी कर दें और वो बिल्कुल अपनी लाइफ़ और दूसरे की लाइफ़ भी तबाह कर दे। अच्छा, हमारी देसी कल्चर में हम कहते हैं कि इसकी शादी करा दो, ये ठीक हो जाएगा या ये ठीक हो जाएगी। तो ऐसा नहीं होता। ये शादी जो है वो हर चीज़ को फ़िक्स नहीं कर सकती है। आपके साथ जो भी मसले मसाइल चल रहे हैं आपके दिमाग में या आपको किसी भी चीज़ से आप लड़ रहे हैं, तो मैरिज इज़ अ नोन नॉट अ क्योर अगेन। और आप उस चीज़ को फ़िक्स नहीं कर सकते। वन शुड नॉट फ़िक्स इट। कि अगर आप करना चाहते हैं तो आप अपनी शादी से पहले उसको रिहैब करें। आपके इमोशनल, आपके बिहेवियर, आपके मेडिकल जितनी भी आपके अंदर प्रॉब्लम्स हैं उन सबको जो है वो हेल्प करेगी टू मेक श्योर कि द रिलेशनशिप बिटवीन टू पीपल इज़ हेल्दी। तो आपको चाहिए कि आप जो है वो अपनी लाइफ को बिफोर एंड आफ्टर रिहैबिलिटेशन देखें। अगर आप आफ्टर रिहैबिलिटेशन आप आफ्टर मैरिज रिहैबिलिटेशन देखते हैं तो उसमें आपका जो स्पाउस है वो कितना आपके लिए सपोर्टिव है, आपको कितना सपोर्ट कर रहा है रिहैब के लिए और आपको कितना आपकी कंडीशन को समझ रहा है। तो आई थिंक कि बाद में भी होना बहुत इम्पोर्टेंट है और पहले अगर किसी के साथ कोई मसले चल रहे हैं तो वो भी बहुत इम्पोर्टेंट है। अच्छा, जहाँ पर आती है बात कि आप जो है वो उसकी शादी करा दें और वो सही हो जाएगा, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। अ, ये चीज़ लीड करती है एक ख़राब रिलेशनशिप को, बहुत ख़राब कंपेनियनशिप को। तो आपको चाहिए कि आपके साथ जो भी मसले हैं, वो आप पहले देखें, वो किस नौइयत के मसले हैं, किस तरह की तकलीफ़ है आपको। तो उस तरह से आप जो है वो उसको फ़िक्स करने की सो रिहैबिलिटेशन आपकी शादी में इस तरह से काम करती है, आपको हेल्प करती है जस्ट टू एनकरेजिंग आपकी अकाउंटेबिलिटी, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो आप दूसरे के लिए करते हैं और आपको जो है वो प्रोवाइड करती है इमोशनल सपोर्ट, कंपेनियनशिप। ये चीज़ें आपको दूसरे के लिए महसूस कराती है। ये एक तरीके का रिहैब है जो आप अपनी लाइफ में शादी में ये चीज़ दूसरे के लिए कर रहे होते हैं। आपको सोशल सपोर्ट करती है, आपको जो है वो कोई भी रिस्क लेने से या कोई भी रिस्क से एक सपोर्ट करती है, एक तरीके से एक पुश देती है आपको लाइफ में कि शादी अगर होगी तो हम इस तरीके से काम कर सकेंगे। 2 अच्छे लोग जो हैं मतलब 2 स्टेबल माइंड जो हैं वो किस तरीके से अपनी लाइफ को चला सकेंगे, अपनी शादी को चला सकेंगे। तो जो शादी है वो आपको किस तरीके से जो है वो आपकी लाइफ में एक रोल प्ले करती है, मतलब एक इंडिविजुअल की। फॉर एग्जांपल अगर किसी की डिस्ट्रक्टिव या कोई ऐसी हैबिट है जो आप जो है वो उससे कोप अप नहीं कर पा रहे हैं, तो वो शादी आपको वो हेल्प करती है। बहुत सारी केसेस में ये देखा है कि जो एडिक्शंस जिनको होती है इंडिविजुअल को, वो आपको किस तरीके से जो है वो हेल्प करती है कि आप जो है वो अपनी आदत को थोड़ा-सा कम करने की कोशिश करते हैं, आप अपनी लाइफ़स्टाइल को चेंज करते हैं। इसी तरीके से जो है वो बहुत सारे आपको सपोर्ट मिलते हैं, सोशल सपोर्ट्स मिलते हैं। तो ये लाइफ़ में बहुत बड़ा, बहुत ड्रास्टिक चेंज आपका जो है वो शादी की वज़ह से आता है।
بہت سارے کیسز میں ایسا نہیں بھی ہوتا، بہت سارے کیسز میں بہت ڈفرینٹ کیس ہو جاتے ہیں. بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ بہت ٹاکسک ریلیشن میں مطلب پائے جاتے ہیں، اور پھر وہ کمپینین شپ کو نہیں سمجھ پاتے ہیں. وہ کمپینین شپ کو بالکل نیگیٹو طریقے سے لے رہے ہوتے ہیں، کیونکہ جہاں پر آپ کسی چیز کے پروز ہوتے ہیں وہاں کونز ہوتے ہیں. شادی میں کچھ اچھی چیزیں ہوتی ہیں، کچھ بہت بری چیزیں ہوتی ہیں. اگر آپ کی پاسٹ میں کسی آپ ڈپریشن یا انزائٹی سے لڑ رہے ہوتے ہیں، لونلینس ہوتی ہے، انڈیویجوالٹی یہاں پر بہت ہے، تو وہ یہ سب چیزیں ہوتی ہیں. آپ کو اکیلے رہنا پسند ہوتا ہے یا نہیں بھی رہنا پسند ہوتا، تو شادی آپ کو ہیلپ بھی کرتی ہے ایز ویل ایز آپ کو کسی ٹراما میں ڈال بھی دیتی ہے. فار ایگزامپل، آپ کبھی یہ بات سوچیں کہ اگر کوئی انسان ڈپریشن میں ہے، وہ نہیں رہنا چاہتا اکیلا، تو آپ شادی کر کے سوچتے ہیں کہ میرے ساتھ ایک انسان ہے جو میں اس سے بات کر سکتا ہوں، میں اسے وینٹ آؤٹ کر سکتا ہوں. تو اس کیس میں شادی بہت سارے لوگوں کے لیے اچھی ثابت ہوتی. اچھا، بہت سارے لوگ اس چیز کو اگنور بھی کرتے ہیں، لیکن کیونکہ میرج از ناٹ alone a cure. تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ شادی کر کے ایک انسان بالکل ٹھیک ہو جائے گا، تو ایسا نہیں ہوتا. جب ریہیبلیٹیشن ہوتی ہے آپ کی شادی کے اندر، تو وہ اس چیز کو ایک پش دیتی ہے کہ آپ جو ہے وہ کچھ اچھا کرنے کی، لائک فار ایگزامپل ون وانٹس ٹو چینج، کہ اپنے اندر ولنگنیس آتی ہے کہ وہ چینج کرے، اپنے تھوڑا سا اپنے آپ کو جو ہے وہ ڈفرینٹ طریقے سے جو ہے وہ رکھیں. کاؤنسلنگ اینڈ تھراپیز کرائیں، اور کاؤنسلنگ آپ کپل کاؤنسلنگ ہو جس میں آپ جو ہے وہ کسی بھی طریقے کا جو ہے وہ کوئی بھی آپ کے دماغ میں نیگیٹو چیز چل رہی ہے پارٹنر کے لیے، اس کی فیملی کے لیے، یا کسی بھی اپنے آفس میں چل رہی ہے، تو آپ ایٹ لیسٹ اپنی تھراپی کرائیں، تاکہ وہ جو ہے وہ آپ کی ایک ہیلدی ریلیشن شپ کو جو ہے وہ کمبائن کر سکے اس میں. اچھا، شادی نیگیٹو کیسے آپ کی لائف میں افیکٹ کرتی ہے آپ کو، کہ آپ جو ہے وہ ابیوزو ہیں، یا آپ جو ہے وہ وربل ابیوز کرتے ہیں کسی کے ساتھ، یا پھر آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ صحیح نہیں ہیں، یا پھر آپ ہر وقت کانفلکٹ ہونا، یا ایموشنل سپورٹ نہیں ہونا، یا آپ نے ان کو اگنور کر دینا، یہ سب سے زیادہ افیکٹ کرتے ہیں. اس انٹریٹڈ ریزالو پرابلمس جو ہوتی ہیں وہ آپ کو جو ہے بہت زیادہ لیڈ کرتی ہیں ایک ایسی شادی میں جو ابیوسو اور ٹاکسک ریلیشن شپ بناتی ہے. سو بیٹر کہ آپ جو ہے وہ اپنی ہر چیز، ہر معاملات جو ہیں وہ پہلے یا بعد میں اس کو ریزالو کرنا شروع کریں. انفیکٹ بہت سارے ملکوں میں اور بہت ساری جگہوں پہ کپل تھراپیز بھی ہوتی ہیں، کاؤنسلنگ ہوتی ہے. اگر آپ جو ہے وہ ولنگ ہیں تو آپ ضرور کرائیں اپنی کپل تھراپی، کیونکہ کپل تھراپی سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جو دوسرا آپ کا اسپاؤس ہے وہ کس طریقے سے اور کس چیز کو ڈیل کر رہا ہے. ہمارے یہاں ملک میں یہ ہوتا ہے کہ عورتیں بالکل اپنے دماغ میں اپنے کاموں میں لگی رہتی ہیں، مرد کو کوئی ہوش نہیں ہوتا. بہت ساری چیزوں میں آپ اس کو بالکل الٹا کر دیں، عورتیں جو ہیں وہ مردوں سے پوچھتی نہیں ہیں کہ تم بھلے کی طرح کام کر رہے ہو یا تم کیا کر رہے ہو، لیکن آپ ان سے بات نہیں کرتے. تو اسی طریقے سے جب وینٹ آؤٹ ہوتا ہے تو بہت برے طریقے سے وینٹ آؤٹ ہوتا ہے. تو یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے. آپ لوگوں کو سب کو چاہیے کہ ایک ایسا ہیلدی ریلیشن شپ بنائیں جو آپ کے بچوں میں آ سکے، جو آپ کے بچے آپ لوگوں کو دیکھ کر بڑے ہوں، کیونکہ کائنڈنیس ٹورڈز ادر از لائک کہ آپ کے بچے جو ہیں وہ یہ سیکھ رہے ہیں آپ سے. تو دس از ویری امپورٹنٹ. Marriage should not be forced as a solution of every problem. Again, آپ اس کو جو ہے وہ ساری پرابلمس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ شادی کر لو تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، یہ ہے وہ ہے، اس طریقے سے نہیں ہوتا. اور ایک ہیلدی ریلیشن شپ کو بنانے کے لیے آپ کو جو ہے خود بھی ہیلدی ہونا بہت ضروری ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ریلیجن اس چیز میں میٹر کرتا ہے، تو کہیں نہ کہیں ریلیجن میٹر کرتا ہے. اٹس جسٹ دا کائنڈنیس ٹورڈ یور اسپاؤس. جو اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ اس میں ریپیٹنس آتی ہے، اس میں آپ جو ہے وہ اپنے اسپاؤس کے لیے کچھ اچھا سوچ رہے ہوتے ہیں کرنے کے لیے، آپ اس کو اچھے طریقے سے رکھ رہے ہوتے ہیں، تو یہ بھی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ یہ آپ کا ریلیجن آپ کو سکھا رہا ہے یہ کرنا.